السلام علیکم، چودھری آٹو سے فہد آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. یہ ہماری ایک پروڈکٹ ہے جو کہ بائک انڈیکیٹرز ہیں. یونیورسل پروڈکٹ ہے، کسی بھی بائک پہ اس کو انسٹال کیا جا سکتا ہے. اور اس کے اندر ڈبل کلر ہے، جو کہ ایک اگر آپ بریک کے اوپر لگانا چاہیں تو بلو کلر کی لائٹ جو ہے وہ اس کے اوپر چل جائے گی اگر آپ بریک کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر لیں. اور یہ لاوا اسٹائل ود آڈی انڈیکیٹر اسٹائل ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں جب آپ انڈیکیٹر کریں گے تو یہ انتہائی خوبصورت طریقے سے جو ہے آڈی اسٹائل کے اندر جو ہے یہ موو کرے گا. اور یونیورسل پروڈکٹ ہے. آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو سٹور ڈاٹ کام پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں.